जी जनाब, वेलकम बैक। और हाउसिंग का मसला पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। यकीनन आपने देखा कि हुकूमत वक्त की भी इस पर बहुत तवज्जो रही है, लेकिन हाल ही में खबरों का हिस्सा बनने वाला मुतनाज़ा नस्ला टावर, आज इसका जिक्र करना चाहेंगे, जिसको मस्मार करने की जो कार्रवाई है वो तेजी से जारी है। अदालती हुक्म के बाद हम देखते हैं कि इस साइट पे पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी मौजूद है। यहाँ पे 144 नाफिज की गई है क्योंकि प्रोटेस्टर्स वहां पे पहुंचे हुए थे, और अब इसको बाकायदा तौर पर मस्मार करने की जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ रही है। लेकिन इस वक्त भी बहुत सारे सवालात हल नहीं हुए हैं, खास तौर पे ये कि जो रिहायशी हैं या जो इन्वेस्टर्स थे जिन्होंने वहां पे अपार्टमेंट खरीदा या दुकान खरीदी, उनके लिए अब आगे क्या फैसला किया जाएगा, क्या उनको कोई कॉम्पनसेशन मिलेगी, और खास तौर पे जिस डेवलपमेंट सेक्टर को, जिन बिल्डर्स को एक तरह से इंसेंटिव देने के लिए बहुत सारी स्कीम्स ये हुकूमत लेके आई है, तो क्या ये हमारी नाअहली है, क्या एक मैक्रो सिस्टम में गैप्स मौजूद हैं कि कई ऐसे प्रोजेक्ट्स बन जाते हैं और फिर बाद में पता चलता है कि जी या तो वो जमीन मुतनाज़ा है, वहां पे वो प्रोजेक्ट बनना ही नहीं चाहिए था, या कोई और मसला है। ऐसी सूरत हाल में जो रिहायशी हैं उनका कॉन्फिडेंस भी शेक होता है और यकीनन डेवलपर भी इस वक्त बहुत ज्यादा तशवीश का शिकार है। आइए इस पर बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको नस्ला टावर और उसके मस्मार करने की कार्रवाई के हवाले से ये रिपोर्ट दिखाते हैं। अदालती अहकामात पर अमल जारी। नस्ला टावर और तिजोरी हाइट्स को गिराने के लिए हैवी मशीनरी काम में मसरूफ। शाहराह फैसल पर नस्ला टावर के आसपास के इलाके को हिफाजती नुक्ता नजर से महफूज बनाया जा चुका है। नस्ला टावर के अतराफ दिफा 144 नाफिज, पुलिस और रेंजर्स की नफरी भारी तादाद में मौजूद है। अब तक 15 मंजिला इमारत की दीवारें गिरा दी गई हैं, जबकि एक्सकेवेटर को इमारत पर पहुंचा दिया गया है। दूसरी तरफ गुलशन इकबाल में तिजोरी हाइट्स के इन्हिदाम का अमल जारी है। तिजोरी हाइट्स का साइड ऑफिस मुकम्मल मिसमार कर दिया गया है और छत गिराने और पिलर्स को भी तोड़ा जा रहा है। जी जनाब, हमारे साथ इस वक्त लाइन पे जुड़े हुए हैं चेयरमैन ऑफ द एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, कॉमनली नोन एज आबाद, जनाब मोहसिन शेखानी साहब। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन साहब। वालेकुम अस्सलाम। मोहसिन साहब, ये जब कार्रवाई अमल में आई तो हमने अखबारात में देखा, मीडिया ने इसको कवर किया कि काफी सारे जो प्रोटेस्टर्स वहां पे मौजूद थे उनके बारे में कहा गया कि ये आबाद के मेंबर्स हैं। मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त क्या फैसले किए गए हैं और डेवलपर कम्युनिटी क्या सोच रही है? देखिए, कोई ऐसा प्रोटेस्टर नस्ला या कोर्ट के ऑर्डर पे नहीं है। हम तो बात कर रहे हैं कि हमें बताया जाए कि हम कौन सा इदारा ऐसा है जहां से अप्रूवल करवाएं, उसके बाद कोई भी उसको डिस्टर्ब ना कर सके। कोई ऐसा कानून हो, सुप्रीम कोर्ट वो बना दे, हाई कोर्ट बना दे, फेडरल गवर्नमेंट बना दे, प्रोविंशियल गवर्नमेंट बना दे, ताकि एक दफा अप्रूवल के बाद ऐसा ना हो कि लोगों की इन्वेस्टमेंट जाया हो जाए, लोग ओवरसीज पाकिस्तानी परेशान हो जाए। हमारी तो अल्लाह ना करे कोई इंसेंटिव थोड़ी मांग रहे, हम किसी से कोई जमीन नहीं मांग रहे, हम तो उनको बताने की ये कोशिश कर रहे हैं कि कानून दें, हमें तो कानून बना के दे दीजिए ताकि ये कारोबार ऐसा हो जिसमें सही लोग हों, जो इलीगल काम करने वाले हैं। मुझे बताइएगा कि नस्ला टावर के डेवलपर्स कौन है, कौन कंपनी या एसोसिएशन इसके पीछे जिन्होंने ये प्रोजेक्ट बनाया था? ये जॉइंट वेंचर्स कंपनी थी और इसके जो बिल्डर थे वो अब्दुल कादर काटलिया साहब थे जी। और आपके मुताबिक, आप क्योंकि इस इंडस्ट्री को समझते हैं, डेवलपर्स को जानते हैं, इन्होंने तमाम जो कानूनी कार्रवाई थी, तमाम परमिशंस, परमिट्स इनको मिल गए थे इस प्रोजेक्ट के लिए? बिल्कुल मिल गए थे। इन्होंने अप्रूवल सारे कराए थे, मास्टर प्लान डिपार्टमेंट से कराया था, सिंधी मुस्लिम सोसाइटी से जमीन ली थी, कहीं और से नहीं ली थी। ये सबसे पुरानी सोसाइटी है और ये शाहराह फैसल पे प्रोजेक्ट है, कहीं छुप के भी नहीं बना ना, यहाँ मेन रोड पे बना हुआ है। और इसके जो पार्किंग थी, 3 फ्लोर पार्किंग थे, इसमें 2 लिफ्टें थी, 2 इसमें और मोहसिन साहब, इसकी जब कंस्ट्रक्शन हो रही थी, जब इसकी तशहीर हो रही थी, लोग इन्वेस्ट कर रहे थे इसमें, इस दौरान कोई ऐसा अदालती नोटिस, कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई? क्या किसी ने उनके ऊपर केस दायर करने की कोशिश की? ऐसा होता है ना कि पेशरफ्त में वक्त लग गया, लेकिन थ्रू आउट द टाइम जब तक ये कंस्ट्रक्ट हो रहा था ऐसी कोई कार्रवाई नहीं हुई? ऐसी कोई भी कार्रवाई नहीं हुई, यहाँ तक के लोग रहना शुरू कर दिए और लोग 4 साल से इस बिल्डिंग में 5 साल से रह रहे हैं जी। और रहने के बाद अचानक एक दिन उनको पता चलता है कि कोई एक्शन, सो मोटो एक्शन हुआ है और ये नाले पे बिल्डिंग है, नाले पे हो
بالکل توڑ دینی چاہیے. اگر روڈ پہ بھی ہے ہم کہتے ہیں بالکل توڑ دیں, لیکن خدا را یہ تو معلوم کریں کہ یہ ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ کو بلائیں, زمین سندھی مسلم سوسائٹی ان کو بلا لیں, تاکہ لوگوں کو یہ محسوس ہو کہ یہ کیا ہو رہا ہے. کیونکہ یہ اوڑھنا بچھونا ہے, آپ ڈیولپرز کو جانتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ آج 2021 میں کراچی کا کوئی ماسٹر پلان ایگزسٹ بھی کرتا ہے جس کو فلی طور پہ فالو کیا جا رہا ہو, جو ڈیولپرز کی بھی نالج میں ہو, لیکن پھر دوسری طرف یہ بھی کہ اکثر لوگوں کا اعتماد ڈیولپرز پہ بھی نہیں ہے. یہ تو ایک پروجیکٹ ہے, اٹ از اے ویری انفارچونیٹ سیریز آف ایونٹس, یقیناً لوگوں کی انویسٹمنٹس ڈوبی ہیں, اور جنہوں نے تنکا کر کے اپنا آشیانہ بنایا تھا ان کے لیے بڑا تکلیف دہ اس وقت یہ منظر ہے کہ جس طرح اس عمارت کو ڈیمولش کیا جا رہا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے جن قوانین کے لیے آج آپ آواز اٹھا رہے ہیں, دوسری طرف انویسٹر تو ویسے بھی رلتا ہے, جو رہائشی ہوتا ہے. کئی دفعہ کہا جاتا ہے کہ پروجیکٹ اناؤنس ہوتے ہیں کہ 2 سال 3 سال میں مکمل ہو جائیں گے, آپ کو اس کا قبضہ مل جائے گا, وہ نہیں ہوتا, مڈ وے میں پروجیکٹس رک جاتے ہیں. ان سب باتوں کی بھی تو سنوائی نہیں ہوتی. تو کیا ایک اوور آرچنگ قانون کی ہمیں ضرورت ہے؟ بالکل قانون کی ضرورت ہے. آپ نے بولا نا ماسٹر پلان بنے ہیں, بالکل بنے ہیں, امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. ماسٹر پلان بن جانے کے بعد اگر یہ انلیگل کنسٹرکشن اتنی شہر میں ہو رہی ہے تو وہ نہیں ہونی چاہیے. آباد تو کہتا ہے کہ ہم لیگل کنسٹرکشن کر رہے ہیں, ہم اپروولز لیتے ہیں اداروں سے, ہم کمرشلائزیشن کراتے ہیں تو کروڑوں روپے آفیشیل فیسیں دیتے ہیں, اخباروں میں اشتہار آتے ہیں, اس کے بعد یہ پروجیکٹ شروع ہوتے ہیں. پروجیکٹ شروع ہونے میں 3 سے 4 سال 5 سال بلڈنگ بننے میں لگتے ہیں, اور اس کے بعد جا کے یہ کمپلیٹ ہو, اور 5 سال سے لوگ رہ رہے اور اچانک یہ پتہ چلتا ہے. تو ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو سیکیور کرے. کراچی کے جو انویسٹر جو پیسے لگاتے ہیں, سوال آپ سے کروں گی, تھوڑا کڑوا بھی شاید آپ کو لگے, مجھے بتائیے کہ لیگل اور ایتھیکل میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں آپ کی بات بالکل بجائے کہ کوئی بھی پروجیکٹ شروع کرنے سے پہلے بھاری فیس, پرمٹس ایکسیٹرا, تشہیر سب کچھ ہوتا ہے, لیکن کیا آپ کو خود نہیں لگتا کہ اس وقت اگر آپ لیول آف کنسٹرکشن کراچی میں دیکھیں, جس طرح ہم اس کو اینٹ اور کانکریٹ کا ایک جنگل بنا رہے ہیں, یہ 2021 کا طرز تعمیر نہیں ہونا چاہیے. یہ ایتھیکل بھی نہیں ہے, یہ انوائرمنٹل فرینڈلی بھی نہیں ہے. ایتھکس کس طرح لے کے آئیں ڈیولپمنٹ سیکٹر کے لیے؟ دیکھیں سب سے پہلے جیسے آپ نے کہا نا, شہر میں کیا 56% کچی آبادی ہے, 56% اس شہر میں کچی آبادی ہے. تو کیا یہ بلڈر نے ڈیولپ کی؟ ہم نے رہائش نہیں دی, ہم نے سسٹم نہیں دیا, ہم لوگوں کو گھر نہیں دیں گے تو وہ کچی آبادیوں میں رہیں گے بیچارے. جو افورڈیبل نہیں ہے وہ کیا کریں گے؟ ہر آدمی تو افورڈ نہیں کر سکتا. یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے, نئی اسکیم دینا, لوگوں کو پلان کرنا. یہاں پوری دنیا میں ہوتا ہے, لوگوں کو روڈوں پہ جھگیوں میں تھوڑی چھوڑ دیا جاتا ہے. لیکن پوش علاقوں میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو بہت سارے اپارٹمنٹ بلڈنگز کی بات پہ پھر مینٹیننس بھی ہوتی ہے. ہمارے ہاں جو مڈل کلاس طبقے کے لیے, لوور مڈل کلاس طبقے کے لیے جو اپارٹمنٹس بنائے جاتے ہیں, وہ تو چابی ملنے کے بعد ود ان 1 year 2 years وہ کھنڈر کا منظر پیش کر رہے ہوتے ہیں, اس کی کوئی مینٹیننس نہیں ہوتی, نہ ڈیولپر کی طرف سے نہ سٹی گورنمنٹ کی طرف سے. دیکھیں بیسیکلی جب بھی ہم پروجیکٹ کمپلیٹ کرتے ہیں تو ہمیں 2 سال میں ان کو یونین بنا کے, قانون یہ کہتا ہے کہ ان لوگوں کو ہینڈ اوور کر دینا ہے. جب ہینڈ اوور ہو جاتی ہے تو مینٹیننس وہاں کے جو رہائشی ہے ان کو کرنی پڑتی ہے, جبکہ ہم نے لا بھی اپروو کروایا جیسے دنیا میں ہوتا ہے کہ آپ مینٹیننس کمپنی کو دیں, آپ وہ کمپنیوں کو دیں تاکہ اس کو چیک اینڈ بیلنس کیا جائے, اور مینٹیننس کے پیسے جو ملتے ہیں وہ پروفیشنل کمپنیوں کو دی جائے جیسے پوری دنیا میں ہوتا ہے. لیکن امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. آپ سمجھ رہے, ہم تو بہت ساری چیزیں اس ملک میں چاہتے ہیں لیکن وہ چیزیں کمپلیٹ ہو نہیں پا رہی. محسن صاحب یہ مجھے بتائیے گا, آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی, اس انفارچونیٹ انسیڈنٹ, یہ جو متنازع نسلہ ٹاور ہے, اس کے سلسلے میں کیا کہیں گے, غلطی کہاں پہ ہوئی اور کس کی غلطی تھی؟ دیکھیں ہماری سائڈ سے ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اس پہ کوئی ایسی ہائی ایکسپرٹ کمیٹی بٹھائیں, جو میں تو کہوں گا تو لوگ کہیں گے ہم اپنے لوگوں کی بات کر رہے ہیں. میں آپ کے اس چینل کی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ NID کے ڈین کو بٹھا دیں, آپ پاکستانی انجینئرنگ کونسل کو بٹھائیں جو ہمارے ٹیکنیکل ادارے ہیں, ہم آرکیٹیکٹ کو بٹھائیں, ہم عارف حسن صاحب جیسے آرکیٹیکٹ بڑے لوگوں کو بٹھائیں تاکہ ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکے. میں اپنی بات کروں گا تو لوگ کہیں گے کہ تو اپنے لوگوں کی بات کر رہے ہیں. میں تو شاید وہ اس پوائنٹ سے تو ہم بہت آگے چلے گئے اس وقت, تو یعنی اس کی ڈیمولیشن ہو رہی ہے تو آئی تھنک کمیٹی پوائنٹ سے تو آگے بڑھ گئے. لیکن آپ کے خیال میں اس پورے معاملے میں غلطی کہاں پہ ہوئی؟ سروس لین کو بلاک کرنا غلطی تھی؟
میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں ماسٹر پلان نے جو اس کا اپروول دیا وہ غلطی اگر کوئی غلط ہے تو انہوں نے کی. ان کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ ماسٹر پلان میں یہ زمین کو پلاننگ کے مطابق لیا اور وہ اپروول دی ہے. ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ، آپ کا موقف آ گیا، ہمارے ساتھ رہنے کا، ہمیں جوائن کرنے کا شکریہ. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.